السلام علیکم سیکنڈ کلاس، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا آج کا پیغام ہے فارغ نہیں رہنا۔ وقت ایک ایسی چیز ہے جسے ہم انسان بہت سستا سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ وقت سب سے مہنگی چیز ہے۔ تو فضول کاموں میں ہمیں اپنا وقت برباد نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو وقت ایک دفعہ گزر جاتا ہے وہ کبھی بھی واپس نہیں آتا۔ اس لیے اپنے وقت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے اور فارغ نہیں رہنا چاہیے۔ تو آئیے، آج کا ہمارا سبجیکٹ ہے میتھس کلاس سیکنڈ، ٹاپک ہے لفظی گنتی۔ لکھیں ایک تا بیس، لفظی گنتی لکھیں ایک تا بیس۔ لفظی گنتی، ہندسی گنتی، لفظی گنتی، ہندسی گنتی۔ تو میرے ساتھ ساتھ آپ لوگ بھی ریڈنگ کریں۔ لفظی گنتی، الف یہ کاف ایک، الف یہ کاف ایک، دال واؤ دو، دال واؤ دو، تے یہ نون تین، تے یہ نون تین، چے الف رے چار، چے الف رے چار، پے الف نون چے پانچ، پے الف نون چے پانچ، چے دو چشمی ہے چھے، چے دو چشمی ہے چھے، سین الف تے سات، سین الف تے سات، الف مدا تے دو چشمی ہے آٹھ، نون واؤ نو، نون واؤ نو، دال سین دس، دال سین دس۔ لفظی گنتی، ہندسی گنتی، گاف یہ الف رے ہے گیارہ، گاف یہ الف رے ہے گیارہ، بے الف رے ہے بارہ، بے الف رے ہے بارہ، تے یہ رے ہے تیرہ، تے یہ رے ہے تیرہ، چے واؤ دال ہے چودہ، چے واؤ دال ہے چودہ، پے نون دال رے ہے پندرہ، پے نون دال رے ہے پندرہ، سین واؤ لام ہے لا سولہ، سین تے رے ہے سترہ، سین تے رے ہے سترہ، الف ٹے دو چشمی ہے الف رے ہے اٹھارہ، الف ٹے دو چشمی ہے الف رے ہے اٹھارہ، الف نون یہ سین انیس، الف نون یہ سین انیس، بے یہ سین بیس، بے یہ سین بیس۔ تو مجھے امید ہے آپ لوگوں نے میرے ساتھ ساتھ اسی طرح سے ریڈنگ کر لی ہے۔ تو آپ کی آج کی ڈائری یہ ہے کہ آپ نے میتھس کاؤنٹ ون کی نوٹ بک کے اوپر اسی طرح سے یہ کالم بنا کے لفظی گنتی، ہندسی گنتی بالکل اسی طرح سے نوٹ بک کے اوپر لکھنی ہے، اور دندان کا خاص خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔